اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في اوبيسي هوسبيتال کے اپوزٹ میں مینڈوں کا جو ہے نا اسٹال ڈالے ہیں یہاں پر, اور آپ لوگ آئیے, کم سے کم ریٹوں میں ہیں اور کم بھی ہو جائیں گا. اور مینڈے جو ہے نا بہت مضبوط ہے, اور الحمدللہ جو ہے نا ان لوگ کو کٹی وغیرہ چننی گھاس ہر چیز ڈال کے جو ہے نا کنارے کر رہے ہیں یہاں پر, اور اچھے جو ہے نا قربانی کے لائق ہے, قربانی کے قابل ہے. اور حافظ بابا نگر اور چندرائن گپتا سنتوش نگر ادھر ادھر کے کہیں کے بھی لوگ اگر آ سکتے ہیں تو آئیے. ہمارا نمبر بھی ہے 8686111840, اور ہمارے بھائی صاحب سے بولیے. بولیے. السلام علیکم بھائی, آئیے اچھے بٹر فارم کرنے ہوتے ہیں حیدرآباد سے, لائے کم سے کم ریٹوں میں بھائی اچھے بکرے ماشاء اللہ. تلنگانہ کے بھائی ماشاء اللہ اچھے بکرے. آئیے آپ, اب اسی کے اپوزٹ ہے بھائی, لکی سے پہلے سائڈ میں بکرے اچھے بھی ہے بھائی ماشاء اللہ, قربانی کے لائق ہے بھائی ماشاء اللہ. ابھی جو ہے نا تھوڑی دیر پہلے اور ایک تھا وہ بھی بک گیا, اب یہ بھی ہے, وہ بھی بک گیا, اب یہ بھی ہے, یہ بھی بک گیا تھا, اور ایک بھی گاڑی آ رہی ان شاء اللہ. آؤ آپ لوگ, اور ہمارا نمبر ہے 8686111840. تو ادھر بھی دکھا دو ذرا, تو ہٹا لیے لو. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك.